बाप और बेटे रूहुल कुद्दुस के नाम से आमीन। अजीज़ मोमिनीन, कैथोलिक ईमान के प्रोग्राम में आज का मेरा उन्वान है इस्तिकाम का साक्रामेंट। ये साक्रामेंट कैथोलिक कलीसिया के 7 साक्रामेंट में दूसरा साक्रामेंट है। इसको जानने और समझने से पहले हम कलाम मुक़द्दस में से आज तिलावत सुनेंगे। रसूलों के अमाल की किताब, उसका 2 बाब और उसकी पहली 4 आयत। जब ईद खमसीन का दिन आया तो वो सब मिलकर एक ही जगह में जमा थे और यकबारगी आसमान से ऐसी आवाज़ आई जैसे तुंद हवा का सन्नाटा होता है, और उससे सारा घर जहाँ वो बैठे थे गूंज उठा, और आग के शोले की सी ज़ुबानें उन्हें दिखाई दी और जुदा जुदा होकर हर एक पर ठहरी, और वो सब रूह कुद्दुस से भर गए और दूसरी ज़ुबानें बोलने लगे जिस तरह रूह ने उन्हें बोलना अता किया। अजीज़ मोमिनीन, पाकमा कैथोलिक कलीसिया में 7 साक्रामेंट है जो हमें खुदावंद यीशु मसीह के निजात बख्श कामों के लिए चुनते हैं, बरकत देते हैं, जिसे हम पाकमा कलीसिया में अपने फ़राइज़ अदा करते हैं। उनमें आज दूसरा साक्रामेंट है इस्तिकाम का साक्रामेंट। इस्तिकाम का साक्रामेंट का मतलब रूह का साक्रामेंट है, जिसमें हमें खुदा बाप जो है रूह की मामूरी अता करता है, रूह से भरता है। इसको मज़ीद जानने के लिए आज का पहला हिस्सा जो है वो साक्रामेंट का तारीखी पस मंज़र हम देखते हैं। इब्तिदा में बपतिस्मा और इस्तिकाम, इन दोनों को जुड़वा साक्रामेंट कहा जाता था। और क्योंकि बपतिस्मा जिस तरह मसीहत को कबूल करते हैं, मसीहत में दाखिल होते हैं, तो इस्तिकाम का साक्रामेंट भी इसी तरह रूह की मामूरी को हासिल करके हम रूह से भरते और कलीसिया में पैगाम खुदा की अंजील का देते हैं। इसलिए इन साक्रामेंट्स को जो है खुदा बाप अपने आप को हम पर ज़ाहिर करता है और हम खुदा की अंजील की मनादी करने में शामिल होते हैं। ये अलग इस तरह से हुआ क्योंकि बपतिस्मा जो है वो मसीहत को कबूल करना है, और इस्तिकाम के साक्रामेंट में हम रूहुल कुद्दुस को हासिल करते हैं। इन दोनों साक्रामेंट को जब अलग किया गया तो बपतिस्मा जो है वो रस्म तहारत के साथ जो है वो जोड़ा जाता है। जब माँ और बच्चे के तहारत के दिन पूरे होते हैं तो उसे खुदा के घर में लाया जाता है और उसे बपतिस्मा दिलवा कर मसीहत में जो है वो शामिल किया जाता है। इस्तिकाम का साक्रामेंट पाकमा कैथोलिक कलीसिया जो है वो 15 साल से जो है वो इसको शामिल करते हैं कि बच्चे को जब उसकी 15 साल की उम्र जो है वो जब समझदार थोड़ा हो उसे तब दिया जाता है। और ये साक्रामेंट रूह कुद्दुस की मामूरी से जो है वो भरने का साक्रामेंट है, क्योंकि जिस तरह हम कलीसिया में देखते हैं, जैसे हम पाक कलाम में आज हमने तिलावत भी सुनी है कि वो जब छुप कर कलाम करते हैं, खुदा के नाम की गवाही देते हैं, तो जब उन पर रूहुल कुद्दुस ज़ाहिर होता है, नाज़िल होता है, उन्हें मिलता है, तो वो न डर होकर खुदा के कलाम की जो है वो मनादी करते हैं। इसलिए आज का इसका पस मंज़र यही है कि जब हम रूहुल कुद्दुस की मामूरी से भरते हैं तो खुदा हमें ताकत देता है, मजबूती देता है, ताकि हम रूह से मामूर होकर खुदा के कलाम की, उसकी अंजील की गवाही दें, शहादत दें कि वो हमारा मसीहा नजात देंदा जो दुनिया में आया है, वो हमें नजात और बरकत देने के लिए आया है। इस्तिकाम का साक्रामेंट जो है इसे रूहुल कुद्दुस का मसा का साक्रामेंट भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि जिस तरह बपतिस्मा जो है वो हमें मसीहत में नए पहलू में दाखिल होने की कुव्वत देता है, इस तरह इस्तिकाम का साक्रामेंट जो है वो हमें रूह से मसा होते हुए हमें मामूरी में दाखिल करता है। उस मामूरी में जो बादशाही की, खुदावंद यीशु मसीह की बादशाही की मामूरी है। क्योंकि जिस तरह खुदावंद यीशु मसीह भी मुकद्दस लूका के मुताबिक लिखी गई अंजील 4 बाब 18वीं आयत में लिखता है कि रूह खुदावंद मुझ पर है, इसलिए उसने मुझे मसा किया। तो इसी तरह ये साक्रामेंट भी मसा का साक्रामेंट भी कहा जाता है, रूहुल कुद्दुस के मसा का साक्रामेंट भी, कि खुदावंद यीशु मसीह खुद भी कहता है कि रूह खुदावंद मुझ पर है, उसने मुझे मसा किया। और आज खुदा बाप हमें भी इस्तिकाम के साक्रामेंट में भी मसा करता है रूहुल कुद्दुस से, ताकि हम खुदा के कलाम की,
اس کی انجیل کی منادی کر سکیں تاکہ اس کا فضل اور اس کا رحم ہم پر ظاہر ہو. کیونکہ خدا باپ ہمیں اس معموری سے جب نوازتا ہے تو ہمیں برکات اور فضائل بھی نازل ہوتی ہیں تاکہ ہم اس کی معموری کو ظاہر کرتے جائیں. کیونکہ پاک کلام میں جب ہم استقام کے ساکرامنٹ کی رسومات کو دیکھتے ہیں تو رسومات میں 2 عمل بہت ضروری ہیں. پہلا عمل ہاتھ پھسارنا یا ہاتھ رکھنا جو ہے یہ بڑا اہم ایک نقطہ ہے کہ آج پاکما کیتھولک کلیسیا میں یہ ساکرامنٹ خاص طور پر یہ صرف بشپ صاحب ساکرامنٹ دے سکتے ہیں, کوئی اور نہیں دے سکتا. ایک شرط میں دوسرے کاہن کو اجازت دی جاتی ہے, ضرورت پڑنے پر اگر بشپ صاحب ان کو اجازت دیں اور برکت دیں تو وہ یہ ساکرامنٹ دے سکتے ہیں, ورنہ یہ ساکرامنٹ جو ہے صرف بشپ صاحب ساکرامنٹ یہ دے سکتے ہیں اور کوئی یہ ساکرامنٹ دے نہیں سکتا. ہاتھ پھسارنا اس کے بارے میں کہ جب کوئی فرقین جب کوئی فرد یہ ساکرامنٹ حاصل کرنے کے لیے آتا ہے تو اس پر بشپ صاحب ہاتھ رکھتے ہیں اور دعا کرتے ہیں, اور روح القدس کی دعا جو ہے وہ اس کے اوپر پڑھی جاتی ہے. یہ وہی ہے جس طرح تکوین کی کتاب میں ہم پڑھتے ہیں کہ خدا جو ہے وہ اپنے لوگوں پر اپنے فضل کو ظاہر کرتا ہے. تکوین کی کتاب 48واں باب اور اس کی 14ویں اور 15ویں آیت. اور اسرائیل نے اپنا داہنا ہاتھ لمبا کیا اور افرایم کے سر پر جو چھوٹا تھا رکھا, اور بایاں ہاتھ منسے کے سر پر, یعنی اپنے ہاتھوں کو بدل کر, کیونکہ منسے پلوٹا تھا. اور اس نے یوسف کو برکت دی اور کہا, وہ خدا کے جس کے روبرو تم چلے ہو, میرے ابا ابراہیم, اسحاق اور خدا جس نے آج کے دن تک عمر بھر میری پاسبانی کی ہے. یعنی یہ یہاں سے ایک نقطہ جو ہے وہ ہمیں ملتا ہے کہ جب خدا بھی برکت اپنے لوگوں کو دیتا ہے تو وہ ان پر ہاتھ رکھے جاتے ہیں. بشپ صاحب بھی جب فرد کو جو ہے جو استقام کا ساکرامنٹ لینے کے لیے آتے ہیں ان پر ہاتھ رکھتے ہیں اور انہیں روح القدس کی برکت سے معمور کرتے ہیں. جب وہ ہاتھ رکھتا لوگوں پر تو وہ روح القدس سے بھر جاتے. رسولوں کے اعمال کی کتاب 19واں باب اور اس کی 16ویں آیت میں اور 6ٹھی آیت میں بڑی خوبصورت بات لکھی گئی ہے کہ وہ جس پر وہ ہاتھ رکھتا تھا اور وہ روح القدس سے معمور ہو جاتے تھے, وہ بھر جاتے تھے اور وہ بھی خدا کے کلام کی منادی کرتے. ہاتھ پھسارنا پہلا عمل جو ہے وہ اس ساکرامنٹ میں بہت ضروری ہے. اور بشپ صاحب بھی جب ہاتھ رکھتے ہیں روح القدس کی برکت چاہتے ہیں تو پھر اس کے ماتھے پر جو ہے دوسرا حصہ جو ہے وہ تیل کا مسا ہے, پاک تیل کا مسا جو ہے. اور وہ جب بشپ صاحب اس کے ماتھے پر سلیب کا نشان بناتے ہیں, برکت دیتے ہیں, تو وہ کہتے ہیں میں تجھے روح القدس کی مہر سے بامہر کرتا ہوں. اور وہ پھر روح القدس کی نعمتوں سے, برکتوں سے, بخششوں سے جو ہے وہ بھر جاتا ہے اور وہ خدا کے نام کی گواہی دینا شروع کرتا ہے. اور اگر ہم پاک کلام میں بھی دیکھتے ہیں تو جب وہ بھی استقام کے ساکرامنٹ کو حاصل کرتے تھے وہ ذمہ داری کو حاصل کرتے تھے کہ آج سے اب سے میں خدا کے کلام کی, خدا کی بادشاہی کی منادی کروں گا. آج ہمیں بھی جب پاکما کیتھولک کلیسیا میں رہتے ہوئے یہ ساکرامنٹ دیا جاتا ہے تو ہمارا بھی اولین درجہ ہے, ہمیں بھی اولین ذمہ داری دی جاتی ہے کہ ہم بھی خدا کے کلام کی منادی کریں, ہم بھی خدا کے فضائل کو جو روح القدس کی صورت میں وہ ہم میں رکھتا ہے ہم وہ ان میں ظاہر کریں. کیونکہ 3 پہلو اس ساکرامنٹ میں ہمیں بہت واضح طور پر ملتے ہیں. پہلا نبوت, دوسرا قوت اور تیسرا شہادت ہے. نبوت جو ہے یعنی برائی کے خلاف جو ہے وہ آپ نے آواز اٹھانی ہے. قوت یعنی مضبوط مسیحی مضبوط ایمان میں آپ لوگ اپنے ایمان کا پرچار کریں. اور اس کے بعد شہادت کہ ایمان میں مضبوط رہتے ہوئے ہمیشہ خدا کے کلام کی گواہی دینی ہے. اور وہ روح القدس کی نعمتیں جب پھر حاصل کی جاتی ہیں, ملتی ہیں ہمیں اس ساکرامنٹ کے ذریعے سے, تو پھر ہم حکمت میں معمور ہوتے ہیں, ہمیں سمجھ آ جاتی ہے, ہم صلاح کرنے والے بن جاتے ہیں, ہم مضبوط ہو جاتے ہیں, ہم دینداری کو اختیار کرتے ہیں, ہم علم رکھتے ہیں اور خدا کا خوف ہم میں بڑھ جاتا ہے کہ ہم نے خدا کے نام کی گواہی دینی ہے. اس لیے پھر جب آخر پہ جب ہم یہ استقام کا ساکرامنٹ حاصل کرتے ہیں تو کلیسیا ہی ہمیں سکھاتی ہے ہم بڑی خاموشی کے ساتھ اپنی جگہ پر بیٹھیں, دعا کریں, روح القدس سے اب دعا کریں کہ وہ ہم میں مضبوط رہے, ہم خدا کے نام کی گواہی دیتے جائیں.
اس لیے یہ ساکرامنٹ پاکواں کلیسیا جو ہے وہ ہمیں لازم کرتی ہے کہ یہ ساکرامنٹ ہمارے لیے لینا بہت ضروری ہے، تاکہ ہم ایمان میں مضبوط ہوں، روح القدس کی معموری ہم میں ہمیشہ رہے اور ہم انجیل کی منادی کر سکیں۔ جب یہ ساکرامنٹ فرد لیتا ہے تو اس ساکرامنٹ کے ساتھ ہم خدا کے نام کی گواہی میں شامل ہوتے ہیں، روح کی معموری میں شامل ہو جاتے ہیں، نعمتیں اور بخششیں ہم میں ظاہر ہوتی ہیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے یہ ساکرامنٹ پاکواں کلیسیا جب ہمیں دیتی ہے تو ہم بھی اپنے بچوں کو جو 15 سال کے ہو چکے ہیں، ہم بھی کیتھولک کلیسیا میں رہتے ہوئے ضرور یہ ساکرامنٹ حاصل کریں، تاکہ ہمارے بچے بھی ایمان میں مضبوط اور پختہ ہوں اور وہ خدا کے کلام کی اور اس کے الفاظ جو وہ ہم میں رکھتا ہے، ہم اس کی منادی کرتے ہوئے اس سے ڈیر و برکات پا سکیں۔ آمین۔